नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कुरान पाक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। कुरान पाक की कुल सूरतें को तादाद 114 है। कुरान पाक के कुल रुकू 540 हैं। कुरान पाक में कुल आयात की तादाद 6666 है। कुरान पाक में कुल अल्फाज 86,430 हैं। कुल हरूफ 3,23,760 हैं। सबसे लंबी सूरत अल बकरा है जो 2.5 पारों पर मुश्तमिल है। कुरान पाक की आखिरी सूरत सूरतुन नास है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सूरतुल कौसर है। फजीलत के लिहाज से सबसे बड़ी आयत आयतल कुर्सी है। कुल मक्की सूरतों की तादाद 28 है। सूरत जाशिया जो कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से 45 नंबर की सूरत है, इसकी तफसील जानेंगे। सूरत जासिया मक्की सूरत है। हिजरत से पहले इसका नज़ूल हुआ। नज़ूल के एतबार से इसका नंबर 65 है। कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से इसका नंबर 45 है। सूरत ज़ुमर से लेकर यहाँ तक तमाम सूरतें या तो एक साथ नाजिल हुई हैं, यानी इनका ज़माना नुज़ूल एक ही है। जासिया के मानी हैं घुटनों के बल गिर पड़ना, खौफ के मारे खड़ा ना हो सकना और हाथ जोड़कर घुटनों के बल खड़े होना, उसे जासिया कहते हैं। इस सूरत में कल जो क़यामत के रोज़ घुटनों के बल खड़े होकर माफ़िया मांग रहे होंगे, रो रहे होंगे, कांप रहे होंगे, उनका ज़िक्र है। चुनांचे ये सूरह जासिया कहलाती है। इसकी 37 आयात हैं जबकि 4 रुकू पर मुश्तमिल है। सूरह जासिया का मज़ीद तारुफ ये है। सूरह का नाम इसकी आयत नंबर 28 से माखूज़ है। इसका मतलब ये है कि ये वो सूरह है जिसमें जासिया का लफ्ज़ आया है। किसी मोतबर रवायत से इसके नज़ूल का वक्त मालूम नहीं होता, मगर क़यास है कि ये सूरह दखान के बाद करीबी ज़माने में नाजिल हुई, इसलिए दोनों के मज़ामीन में मुशाबहत है, जिससे ये दोनों जोड़े की शक्ल में नज़र आती हैं। ये सूरह नाम, तमहीद और बुनियादी मज़ामीन से साबिक़ सूरह का जोड़ा है। अगर फ़र्क है तो सिर्फ ये कि पहली सूरत में जो चीज़ें इजमालन बयान हुई हैं वो इस सूरत में तफसील से बयान हुई हैं। इस सूरह में कुरैश को साफ अल्फाज में ये धमकी दी गई है कि तौहीद के दलाइल से ज़मीन और आसमान का हर गोशा मामूर है। अगर वहाँ से कोई दलील तुम्हें समझ में नहीं आती तो तफसील अल्लाह ताला ने इस किताब में कुरान पाक में बयान फरमा दी है कि तौहीद के दलाइल क्या हैं। अगर फिर भी ये दलीलें तुम्हारी समझ में नहीं आ रही, अगर अब भी नहीं तो फिर कोई मोजज़ा भी कारगर साबित नहीं होगा। लिहाजा अब तुम्हारा मामला अल्लाह के हवाले है, वही तुम्हारा फ़ैसला फरमाएगा। इस सूरह में मुसलमानों को भी साफ अल्फाज में फ़तह और नुसरत की बशारत दी गई है कि कुछ अरसा सब्र के साथ गुजारें। अगर सब्र के साथ इस्तक़लाल अज़म दिखाया, अपने मौक़िफ़ हक़ पर डटे रहे तो आखिरी कामयाबी तुम्हारी होगी। और ये भी फरमाया कि इस राह में जो मुसीबतें झेलोगे वो रायगा नहीं जाएंगी और अल्लाह ताला के हाथ सिला पाएंगे। ये सूरह चूँकि उस दौर से है जब कुरैश और यहूद खुल्लम खुल्ला कुरैश की हिमायत कर रहे थे और कुरैश और यहूद में बाहमी इख्तलाफात नहीं थे। इस वजह से यहूद को भी नहायत वाज़ा अल्फाज में
ملامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو امامت کے جس منصب پر فائز فرمایا تھا، انہوں نے اپنی شامت اعمال سے اس کو کھو دیا ہے۔ اب ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں پیش ہوگا اور وہی ان کا فیصلہ فرمائے گا۔ مسلمانوں کو اس صورت میں یہ تنبیہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو روشن شاہراہ تم کو دکھائی ہے اس پر چلو اور ان دین بازوں سے ہوشیار رہو، یہودیوں کی ایجاد کردہ بدعات میں نہ پڑ جاؤ اور ان کو اپنانے سے تم بھی خدا کی راہ سے نہ بھٹک جاؤ جیسے کہ یہ خود محروم ہو گئے ہیں۔ ان آیات کی تفصیل یوں ہے۔ آیت 1 تا 6 میں فرمایا گیا ہے کہ یہ قرآن خدائے عزیز و حکیم نے نہایت اہتمام سے اتارا ہے، جس توحید کی دعوت دے رہا ہے اور جس روز جزا سے یہ ڈرا رہا ہے، اس کے دلائل زمین و آسمان کے ہر گوشے میں موجود ہیں۔ انسان کی خلقت رات اور دن کے آنے جانے، بارشوں کے نزول، زمین میں اس کے برکات کا فیض اور ہواؤں کی گردش، ہر چیز میں توحید اور آخرت کی نہایت واضح نشانیاں موجود ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ انسان اس پر غور کرے اور غور کرنے کے بعد جو نتائج سامنے آئیں ان کو تسلیم کرنے کا اس میں ارادہ پایا جاتا ہو، وہ کسی تعصب اور یا حسد میں مبتلا نہ ہو۔ یہی حقائق قرآن پاک پیش کر رہا ہے۔ اگر یہ واضح باتیں لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں تو پھر یہ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ آیات 7 تا 14 میں فرمایا گیا ہے، سرداران قریش جو کہ توحید کے منکر تھے، ان کو یہ وعید سنائی گئی ہے کہ وہ بالکل جھوٹ موٹ ایک دین گھڑ کر سامنے لے آئے ہیں اور اب اس دین کی حمایت میں ایسے اندھے بہرے بن گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کلام سننے کے بھی روادار نہیں ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کے کلام سنیں تو ایسا رویہ رکھتے ہیں گویا کوئی بات انہوں نے سنی ہی نہیں۔ اگر دلوں پر اثر انداز محسوس ہو تو اس کا مذاق اڑانے لگتے ہیں تاکہ نہ ان کے دلوں پر کچھ تلاوت خدا کا اثر ہو اور نہ ہی دوسروں کے دل اس کا اثر قبول کر سکیں۔ اس طرح سے یہ قرآنی آیات کو بے وزن ثابت کرنا چاہتے ہیں، اس بات کے اثر کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ان لوگوں کو جو تکبرانہ انداز ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ان کے لیے رسوائی کا باعث ہوگا۔ جب یہ جہنم میں جائیں گے تو نہ حرام مال ان کے کام آئے گا، نہ ہی کوئی سفارشی جو انہوں نے شریک بنا رکھے ہیں۔ آیات 12 تا 15 میں فرمایا گیا ہے کہ توحید کے بعض دلائل ایک مختلف اسلوب سے بیان کیے ہیں اور مسلمانوں کو صبر و استقامت کی تلقین کی ہے کہ وہ مشرکین کی بے معنی گفتگو کی بالکل پرواہ نہ کریں، بالکل اپنے موقف پر ڈٹے رہیں۔ اگر مخالفین ان کی بات نہیں مانیں گے تو اپنا بگاڑیں گے کہ ان کے نہ ماننے سے اہل ایمان کا کچھ نقصان نہیں ہوگا۔ آیات 16 تا 20 میں فرمایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، جس کا ترجمہ یہ ہے، بنی اسرائیل کے حال پر اظہار افسوس کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے حال پر اظہار افسوس کیا ہے اور بتایا ہے کہ خدا تعالیٰ نے ان کو حکومت دی، انبیاء بھیجے اور زمین میں وسعت دی، قوموں کی امامت دی، لیکن انہوں نے ان نعمتوں کا حق ادا نہیں کیا بلکہ باہم حسد اور دشمنی کے سبب سے خدا کے دین میں اختلافات پیدا کیے، اس وجہ سے وہ اس منصب سے معزول ہوئے۔ تو مسلمانوں کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ اب خدا نے بنی اسرائیل کی جو امانت حوالے کی ہے تو گمراہیوں سے بچنا اور اللہ تعالیٰ کے دین پر قائم رہنا۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر کہا ہے کہ تم گمراہیوں سے بچنا اور اللہ تعالیٰ کے دین پر قائم رہنا۔ اس وقت یہود اور مشرکین نے تمہارے خلاف جو کٹھ جوڑ کیا ہے تو اس کے خوف نہ کرو، اس سے مرعوب نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ کی تائید بہرحال ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں، یعنی مسلمانوں کے ساتھ ہے۔ آیات 21 تا 37
جو کہ اس سورہ کی آخری آیات ہیں، اس میں منکرین قیامت کے بعض شبہات کا ازالہ کیا گیا ہے کہ وہ بہانے بناتے تھے قیامت کے دن، قیامت کے جھٹلانے والوں کا جو حال ہوگا قیامت کے واقعہ ہونے پر، اس کی منظر کشی کی گئی ہے۔ توحید کے مضمون کا تفصیلاً اعادہ فرمایا گیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔